अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अहबाब, आज से हम इंशाअल्लाह ताला मुहर्रमुल हराम 1446 हिजरी इस माह मुबारक के एहतराम में और इसकी जो अपनी फजीलत है उसके मद्देनज़र रखते हुए हम लोग इंशाअल्लाह ताला अपने कुछ दुरूस का आगाज़ कर रहे हैं, जो तकरीबन महीना चलेंगे इंशाअल्लाह ताला, जिसमें हमारा जो मेन फोकस है वो है मनाकिब अहले बैत पे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के जो घर वाले हैं, उनमें आपके अज़वाज मुतहरात भी शामिल हैं और आपके जो इतरत है, जो आपकी बेटी सैयदा फ़ातिमा ज़हरा और हज़रत अली शेर खुदा और उनकी औलाद हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उनसे मुतल्लिक़ जितने भी अहादीस मरवी हैं फ़ज़ीलत में उनकी शान में, उसकी क़िराअत करना मकसूद है बस। तो ये बहुत सारी किताबें हमारे सामने हैं, जैसे आप देख भी रहे हैं। ये बहुत सारी किताबें हैं, इंशाल्लाह ये सारी किताबें मैं आपके साथ शेयर भी करूँगा। मैं चाहता ये हूँ कि हम इसकी क़िराअत करें, अहादीस जो बयान हुई हैं, कुछ मैं पढ़ दिया करूँगा बरकत के लिए और फिर बाकी आपके लिए छोड़ दूँगा ताकि आप उसकी क़िराअत खुद करें और मैं इंशाल्लाह ताला फिर आपको ग्रुप में जो है वो भेज दिया करूँगा ताकि आप लोग इसका मुताला खुद कर सकें। तो आज चूँकि यकम मुहर्रम है और आज पहला दिन है, तो वैसे जो अभी 2 मुहर्रम शुरू हो चुका है। जब मग़रिब होती है तो जो इस्लामी दिन होता है वो मग़रिब से शुरू होता है। तो अब हम 2 मुहर्रम में चले गए हैं, लेकिन चूँकि आज का दिन जो सारा गुज़रा है वो यकम मुहर्रम में गुज़रा है, इसलिए हम यकम मुहर्रम के हवाले से कुछ बातें जो है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। आज हम जो है वो एक तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, चूँकि उनका यौम तदफ़ीन है आज और उस हवाले से चूँकि हम यौम शहादत उमर फ़ारूक मनाते हैं इस दिन को, यकम मुहर्रम को, इसलिए जो है उनके हवाले से कुछ बातें करना चाहूँगा आपके लिए। और इसके साथ जो है ये जो महीने हैं और ख़ासकर महीनों में मुहर्रम अल हराम का महीना, इसके फ़ज़ाइल और मुख्तलिफ़ वाक़ियात की तरफ जो है निशानदही करूँगा थोड़ी-सी आज के लेक्चर में। तो सबसे पहले तो मैं ज़रा आपको चूँकि ये दिन जो है, जैसे मैंने अर्ज़ की कि ये दिन जो है इसको मनाया जाता है हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत की उनकी याद में मनाया जाता है। तो ज़रा पहले आप जो हैं ये देख लें कि उनकी शहादत कब हुई है, ये एक बहुत बड़ी कन्फ्यूज़न है। तो मैं चाहूँगा ये कि हमारे लेक्चर होंगे इसमें, तो किसी दिन जो है ना कोई ऐसा कोई जो शक, शुबहा, सवाल या इश्तिबाह कोई भी जो ऐसे आता है, तो वो इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि उसको एड्रेस किया जा सके। जैसे पहला दिन हमारा ये है कि क्या हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक का यौम शहादत वो यकम मुहर्रम है या नहीं? इसके बारे में मैं कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ आपके सामने। और कुछ इस्तिलाहात, यानी टर्मिनोलॉजीज़ होती हैं, उसका भी हम रोज़मर्रा जो हमारे बोलचाल होती है या खुतबों में सुनते हैं, मसाइल में सुनते रहते हैं कुछ अल्फ़ाज़, और उसकी जो इंटरप्रिटेशन है, तारीफ़ है असल, वो भी आपके साथ जो है इंशाअल्लाह ताला मैं यहाँ शेयर करूँगा। तो आज जो है हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का यौम शहादत जो है वो मनाया जाता है। ज़रा पहले देख लें कि तारीख़ क्या बनती है। उनकी जो तारीख़ है, मैं आपको थोड़ा-सा उसके ना बैकग्राउंड बताना चाहता हूँ, थोड़े-से, ताकि आपको थोड़ा-सा अंदाज़ा हो जाए पहले कि ये हुआ क्या था। ये ज़ुल्हज का महीना था और इसकी 26वीं तारीख़ थी, 26 तारीख़, और ये 23 हिजरी का वाक़या है, याद रखिए 23 हिजरी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकरीबन 13 साल के बाद, 12-13 साल के बाद, 23 हिजरी है और 26 ज़िलहज का दिन है। और एक मजूसी अ, कारीगर था, लोहार था, मजूसी अबू लुअलुअ के नाम से। वो एक मुसलमान सुहाबी के घर जो है वो खिदमत करता था।
حضرت مغیرہ کے پاس۔ ویسے تو حضرت عمر فاروق جو ہیں وہ غیر مسلموں کو نہیں چھوڑتے تھے، لیکن ان کے لیے خاص تصریح تھی، چھوٹ تھی، تو اس کو رکھا ہوا تھا۔ بہرحال وہ طویل قصہ میں یہاں شیئر کر دیتا ہوں آپ کے ساتھ، وہ لکھا ہوا ان شاء اللہ تعالیٰ۔ اس نے جو ہے فجر کی نماز میں، 26 ذی الحج کا واقعہ ہے، آپ کو جو ہے زخمی کر دیا، آپ کے پیٹ میں چھریاں، آپ کی کمر میں پیچھے سے انہوں نے مارا ہے، اور کوئی 7 وار کیے ہیں اس پہ۔ جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ سخت جو ہے وہ زخمی ہو گئے، اور ان کو گھر لے جایا گیا۔ آپ 3 دن یا 4 دن آپ زخمی رہے، اور اس کے بعد پھر آپ کا وصال ہوا۔ آپ کا وصال جب ہوا اور جب آپ زخمی ہوئے، دونوں جو ہے یہ ذی الحج کے مہینے میں واقعہ پیش آئے، اور ذی الحج کے مہینے میں ہی آپ کا جو ہے وصال ہوا ہے اور شہادت ہوئی ہے آپ کی۔ تدفین جو ہے وہ تمام کتابیں جو آپ دیکھیں گے تو ان میں سے آپ کو دکھائی دے گا کہ وہ جو کتابیں ہیں وہ بتاتی ہیں کہ وہ 1 محرم کو آپ کی تدفین ہوئی ہے۔ اب 1 محرم کی تدفین ہے، لیکن شہادت جو ہے وہ ساری ذی الحج میں آ رہی ہے۔ اور ایسی کتابیں ہیں جن میں سے ہمیں ملتا ہے کہ آپ کی جو تدفین ہے وہ بھی ذی الحج کے مہینے میں ہوئی ہے۔ یعنی آپ کو بہت تھوڑے ملنے والے ہیں جو آپ کہیں گے کہ 1 محرم کی کو آپ کی تدفین ہوئی ہے، لیکن ملیں گے اور وہ مستند ہیں۔ تو ہم اگر مان بھی لیں کہ ان کی جو تدفین ہے وہ 1 محرم کو ہوئی ہے، ذی الحج کے مہینے میں آپ کی شہادت ہوئی ہے، اس پہ سب متفق ہیں۔ میں یہ دیکھیں، یہ حضرت میں دیکھوں میں کہاں میں نے رکھا ہے۔ ہم، وہ بہت دور لے گیا، وہ بہت میں نے کیا ہے۔ اب انہیں نکالوں گا تو بہت دور دور چلا جائے گا، بہت دور چلا جائے گا۔ لیکن یہ بہرحال آپ یاد رکھیں کہ یہ جو ہمارے پاس جو یہ 3 کتابیں دیکھیں، یہ 3 کتابیں بڑی اہم کتابیں ہیں، یہ میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کروں گا، لیکن اگر آپ کے پاس جگہ ہوگی تب آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، ورنہ چھوڑ دیں اس کو۔ 1 2 کتابیں ضرور ذہن میں رکھیے گا۔ یہ 3 کتابیں ہمارے پاس ہیں، الاصابہ کے نام سے ہیں، اسد الغابہ کے نام سے ہیں۔ یہ آپ نے ان کا نام بھی یاد رکھنا ہے آپ نے۔ یہ صحابہ کرام کے 12,000 صحابہ کرام ہیں جن کا جو ہے وہ ڈیٹا مکمل جو ہے انہوں نے سیو کیا ہوا ہے، ان کی حالت زندگی لکھے ہوئے ہیں۔ اس میں سے آپ جب بھی دیکھیں گے تو آپ کو دکھائی دے گا کہ وہ 26 ذی الحج کو ان کا زخمی کیا گیا، اور 3 دن کے بعد یا 4 دن کے بعد ان کی شہادت ہو گئی ہے، اور جو تدفین ہوئی ہے وہ 1 محرم کو ہوئی ہے۔ تو اس لیے یہ دن اگر آپ خاص کر دیتے ہیں 1 محرم حضرت سیدنا عمر فاروق کی شہادت سے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، حرج نہیں ہے، لیکن اس کو اب جو ہے وہ بطور جو ہے وہ متنازع بنا دیا گیا ہے اس کو۔ اس لیے آپ کو پتہ ہونا چاہیے اس حوالے سے کہ کلیئر کیا ہے اور کیا ڈیٹ بنتی ہے، یہ میں آپ کو لکھے ہوئے بھیجتا ہوں، اور آپ کو جو ہے وہ جو حوالہ ہے وہ الگ سے آپ کو اس کی تصویر لے کے نا، اسکرین شاٹ لے کے آپ کو آپ کے ساتھ وہ شیئر کر دیتا ہوں، تاکہ آپ کے پاس وہ رہے، اور کبھی بھی آپ جو ہے وہ اس کو استعمال کر سکیں۔ یہ میں آپ کو یہ سارے عربی میں ہے، اصل میں اس کو اس لیے بھی نہیں کھولنا چاہتا کہ یہ سارے عربی میں ہیں۔ اور یہ جو بتا رہے ہیں الواقدی فرماتے ہیں کہ علیہ الصلوۃ والسلام بقین میں شہر ذی الحج کے مہینے میں 3 دن رہ گئے تھے، یہ پہلی روایت ہے، یا پھر 4 دن رہ گئے تھے کہ آپ جو ہے وہ آپ زخمی ہوئے۔ اچھا، بعد نے کہا کہ 7 دن تھے باقی تھے جب آپ زخمی ہوئے ذی الحج کی بات ہو رہی ہے، اور 3 دن کے بعد آپ کا جو ہے وہ آپ کی شہادت ہو گئی۔ اسی طرح جو ہے یہ عمر بن علی وہ فرماتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ ہفتے کے دن جو ہے وہ آپ کا انتقال ہوا ہے۔ اچھا، اسی طرح جو ہے الواقدی طبقات میں، یہ بھی ہماری مشہور کتاب ہے، تاریخ ہے ان کی، اور ان سب نے یہ کہا ہے کہ یہ ذی الحج کا واقعہ ہے، ذی الحج کا واقعہ ہے، اور یہ ذی الحج کا سارے ذی الحج کا لکھا ہے۔ اسی طرح جو ہے وہ یہ سارے عربی میں ہے۔ اب میں آپ کو اس میں سے آپ کو میں اردو والا جو ہے اردو والا نکال کے آپ کو نا اس کی اسکرین شاٹ لے کے آپ کو بھیجتا ہوں، تاکہ آپ کو اندازہ ہو۔ لیکن ہم اس کا خلاصہ کیا نکال رہے ہیں، تھوڑا سا آپ سمجھیے گا کہ آپ زخمی کب ہوئے ہیں۔ آپ 26 ذی الحج کو زخمی ہوئے ہیں، اور
3 या 4 दिन के बाद आपकी शहादत हुई है, और ये यकम मुहर्रम या मुहर्रम का ऐलान हुआ है कि आप जो है आपकी तदफीन हुई है सैयदा आयशा के इज़्न से, उनकी इजाज़त से रोज़े रसूल में आपकी यहाँ पे तदफीन हुई है। तो ये आपने याद रखना है, ये तीन तीन वाक़यात आपने याद रखने हैं हमेशा। अच्छा, उनका यहाँ, अच्छा ये मुहर्रम के, आप देखिए तो मुहर्रम का महीना अगर यहाँ से भी शुरू होता है ना, तो आप ये देखें कि हमारा जो इस्लामी साल होता है, ये शुरू हो रहा है कुर्बानियों से शुरू हो रहा है, वो चाहे सैयदना उमर फारूक की कुर्बानी हो। आप देखें कि सैयदना उमर फारूक की वजह से अल्लाह ताला ने इस्लाम को बहुत ज़्यादा इज्जत दी, बहुत ज़्यादा इज्जत दी। बाकायदा से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है दुआ है उनके लिए। और आपको इसलिए मुराद रसूल भी कहते हैं, मुराद रसूल। मैं आपको एक उनका दिखाऊं, ये देखें जरा इनके, ये हदीस देखें जरा, अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम बि उमर इब्न ख़त्ताब, या अल्लाह उमर इब्न ख़त्ताब के ज़रिए से इस्लाम को गलबा और दबदबा और इज्जत दे। ठीक है, ये दूसरा है, अल्लाहुम्मा अखरिज मा फी सदरिही मिन गिल्लिन व अब्दिलहु ईमानन, या अल्लाह इनके दिल में ईमान जो है वो दाखिल फरमा। ये दुआएं हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इनके लिए। इस्तबशरा अहलुस समाए बि इस्लाम उमर, अहले समा ने इस्लाम जो उमर का जो इस्लाम कबूल करना है, इस पे एक दूसरे को जो है मुबारकबाद दी, उनको बहुत खुशी हुई उनके ईमान लाने पे। आपका इल्मी मर्तबा देखा जाए तो राय तो कानी उती तो बेक़दहिन लबनी फशरबत मिनहु फ़अतैतु फ़दली उमर अल खत्ताब, मैंने देखा कि मुझे ख्वाब में जो है एक दूध का प्याला दिया गया, मैंने उसे पिया और बचा हुआ पानी जो है वो दूध जो था वो मैंने सदना उमर इब्न खत्ताब को अता किया। सहाबा ने दरियाफ्त किया, ए अल्लाह के रसूल, उसकी क्या ताबीर क्या है इस ख्वाब की? आपने फरमाया अल इल्म, इल्म दिया गया, मुझे दिया गया तो मैंने बकिया जो है उमर इब्न खत्ताब को दिया। फिर हज़रत मुजाहिद फरमाते हैं कि काना उमर इज़ा रआ अर्राया नज़ल बिही अल कुरान, जब राय देते कुरान मजीद में, तो कुरान मजीद में उस पे कुरान मजीद की आयत नाजिल हो जाती। जब भी आप रसूलुल्लाह को मशवरा देते, 5 जगह पे ऐसे तकरीबन हुआ है जिसमें आपने मशवरा दिया तो उस पे ही जो है अल्लाह ताला ने आयत उतरी और उनकी मुवाफ़क़त में है। तो इस तरह की बहुत सारी आपको अहादीस मिलेंगी, तो इनकी जो है ये भी, और इनकी वजह से ये आपको पता है कि बहुत सारी इनकी बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं, और हम क्योंकि खुलफ़ाए राशिदीन के फ़ज़ाइल अभी नहीं पढ़ रहे, इसलिए जो है मैं इसको छोड़ रहा हूँ। और लेकिन आपको ये बताना था कि हमारा जो इस्लामी साल है वो अगर इनकी शहादत से भी अगर आप शुरू करते हैं यहाँ का मुहर्रम, तो आप तब भी देखेंगे कि अल्लाह ताला ने जो है वो इस साल का, इस्लामी साल का आगाज़ जो है वो कुर्बानी से किया। और अगर आप देखते हैं हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी से देखें, तो वो बहुत बड़ी कुर्बानी है, जिससे जो है वो मुहर्रम का आगाज़ हो रहा है जिससे, और ये साल शुरू हो रहा है। और इसी तरह जो इख्तिताम होता है हमारे इस्लामी साल का, वो ज़िलहज पे होता है, और वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी है। और या फिर हम जो कुर्बानियाँ देते हैं अल्लाह ताला के लिए, तो उस पे ख़त्म होता है। तो उलमा कराम ने फरमाया कि ये सारा साल ही अल्लाह जल्ल शानुहू जो है वो हमसे कुर्बानी का तकाज़ा करता है। और कुछ कभी बराह रास्त हमसे तकाज़ा करता है, अपने लिए करता होता है, और कभी जो है अपने मखलूक के लिए जो है हमसे जो है अपने घर वालों पे हो, पड़ोसियों पे हो, या फिर जो है वो महरूमीन के लिए हो या साइलीन के लिए हो, और पराया हो, अपने पराया हो, सबके लिए आपके पास जो कुछ भी होता है रिज़्क, बतौर रिज़्क उसमें से आप खर्च करते हैं, चाहे इल्म है, जवानी है, या कोई महारत है, या पैसा है, कुछ भी है, आप जो है वो अल्लाह ताला आपसे उसमें कुर्बानी के जो है वो आपको उसकी तरफ, कुर्बानी की तरफ बुलाता है आपको। तो ये भी इस पूरे साल का जो है वो एक खुलासा है हमारे इस्लामी साल का। तो हम जब इस्लामी साल कभी भी जब ये जो इसी साल तक तब्दील होता है, तो आप देखते हैं पूरी दुनिया में एक खुशी की लहर होती है, और लोग जो है वो आतिशबाजियाँ कर रहे हैं, पूरी दुनिया खुशियाँ मनाती हैं। इस्लाम में जब साल तब्दील होता है, तो पिछले साल पे जो है वो आंसू बहाए जाते हैं कि पिछले मैंने क्या किया और आगे मेरे पास कितना वक्त रह गया होगा कि मैं, तो लोग फिक्र में पड़ जाते हैं। हमारे जितने भी असलाफ हैं वो सब जो है वो सब के सब जो है वो रोते हैं नए साल के शुरू होने पे, हमेशा से। इसी तरह जब भी कोई मुबारक दिन आता है, रात आती है, तो हमारे लोग जो है वो सब अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होते हैं, ना कि लहो लाभ की तरफ मुतवज्जे होते हैं। तो हमारा भी यही है। और इसके साथ जो एक नया ट्रेंड चलता है कि आप जो है नया साल शुरू होता है तो आप कुछ जो है वो कुछ इरादे करते हैं, जैसे हम कहते हैं यकम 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 से मैं ये करूंगा, नमाज पढ़ना शुरू करूंगा, और यकम से मैं ये करूंगा। अपने पास जो है कुछ ना कुछ वादे करते होते हैं हम लोग, कल सुबह से ऐसे करूंगा, अगले हफ्ते से करूंगा। तो जब नया साल शुरू होता है तो अपने साथ जरूर जो है वो कुछ थोड़ी देर के लिए बैठ के सोचिएगा कि जो पिछला साल गुजर गया है इसमें मैंने क्या कमाया,
اور जो नया साल आने वाला है इसमें मैंने क्या कमाना है और मुझे क्या कमाना चाहिए, उसके बारे में सोचती है। और जब ये आप कुर्बानियाँ पड़ेंगे तो आपको जो है यकीनन जो है आपको अपनी ज़िंदगी का मकसद जो है वो वाज़ेह हो जाएगा, खुद ब खुद ही वाज़ेह हो जाएगा आपके सामने। तो ये ज़रूरी है एक इसके लिए भी कि आपको पता होना चाहिए कि नया साल जब शुरू होता है तो वो हमारा जो है हमारे लिए गौर व फ़िक्र का दिन होता है। एक तो ये, दूसरा ये है कि ये पूरा जो साल है इसमें कुछ महीने हैं जो बड़े ख़ास हैं। इस पे हम एक बात करने लगे हैं और इसी पे मैं जो है आपको ये कुछ जो है वो एक अहादीस का जो है उसकी किरात करना चाहूँगा यहाँ से। उससे पहले मैं आपको खुलासा बता देता हूँ कि इस पूरे साल में जो है वो कितने महीने आने वाले हैं और क्या-क्या जो है वो इसमें ख़ास-ख़ास इमाम। इसके अलावा भी जब रमज़ान आएगा तो अलग से एक हमारे कोर्सेज़ होते हैं, या फिर रजब आएगा तो वो अल्लाह का महीना है, फिर हम उसमें हदीस कुदसिया का करते हैं। रबीउल अव्वल का महीना आता है तो उसमें हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को और उनके जो है वो मामूलात को और उनकी पैदाइश को जो है उसकी खुशियाँ मनाते हैं और उसको जो है ज़ेर बहस लेके आते हैं। तो वो हम सरसरी अभी जो है हम सिर्फ़ मुहर्रम और हराम के उस पे फ़ोकस करते हैं और बाकी महीनों के वैसे जनरली आपको बता देता हूँ मैं कुछ न कुछ बरकत के लिए। एक सवाल तो ये था जो सैयदना उमर फारूक के हवाले से था, तो वो मैंने कहा थोड़ा-सा आपको बता दूँ उस हवाले से, और वो मैं आपको ग्रुप में जो है इंशाअल्लाह ताला उसका रिटन जो है उसका हवाला आपको भेज देता हूँ ताकि आपको बाद में भी वो चीज़ काम आए। दूसरा ये सवाल था कि हाँ, दूसरा सवाल ये था कि क्या किसी के यौम शहादत का दिन जो है, वो कोई ख़ास दिन होता है क्या? या किसी के पैदाइश का दिन कोई ख़ास दिन होता है क्या? इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है और यहाँ से वो मिस है और मैं यही देख रहा हूँ कि वो कहाँ है? देखो ये सारे हवाले हैं, ये सारे हवाले अलविदा उर्दू में है ये, और ये मैं आपको दिखाना चाह रहा था, लेकिन क्या किया जाए? ये हमारे जो बच्चे हैं, उन्हें कहाँ छोड़ना हमें? ये देखो ये सारे हवाले जाते हैं। अल्लाह अकबर। अच्छा, इसमें से क्या हुआ कि मैंने देखा वो हमारा मुल्क है ना पूरे जो है ना वो बस बना हुआ है तो हर कोई अपनी बात कर रहा होता है। मैं आपको बता दूं कि किसी के वफात पे और किसी के जो है वो पैदाइश पे वाकई बहुत बड़ा फ़र्क आता है। ये हज़रत यहया अलैहिस्सलाम ने जो है वो उनका कौल है जो कि कुरान मजीद में अल्लाह जल्ल शानुहू ने उसको बतौर आयत उतारा है और आपने फरमाया कि वसलामुन अलैहि यौम वुलिदा। अल्लाह जल्ल शानुहू ने फरमाया कि सलामती हो यहया पे जिस दिन वो पैदा हुआ, हुआ यौम यमूत हो और जिस दिन उनका इंतकाल होगा, वो यौम युबअसु हय्या और जिस दिन वो जिंदा उठाए जाएंगे। ये 3 दिन बरकत वाले दिन हैं, सलामती वाले दिन हैं। इसी तरह हजरत ईसा अलैहि सलाम ने अपनी जुबान से फरमाया कि वह सलामुन अलैया, सलामती हो मुझ पे, यौम वुलिदतु, मेरे मीलाद के दिन, व यौम अमूतो, और मेरे वफात के दिन, व यौम उबअसु हय्या, और जिस दिन मैं जिंदा उठाया जाऊंगा। इसलिए देखा आपने कि ये दो हैं। इसके अलावा भी आपको पता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जो मीलाद है, हम ये मीलाद की बात इंशाल्लाह अगले 2 महीनों में करेंगे, इंशाल्लाह मीलाद की बात आएगी। लेकिन वैसे बता रहा हूँ आपको जनरली कि किसी के पैदा होने का दिन और किसी का दुनिया से जाने वाला दिन जो होता है वो बड़ा अहम होता है और बड़ा ख़ास होता है। वो हमें जो है ना उसको डिस्कस करना चाहिए, या अय्यामुल्लाह में से आते हैं, हमें उसको जो है बाकायदा से ज़ेर बहस लाना चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ तो दो हैं, वहाँ देखें तो आप हज़रत ईसा अलैहि सलाम की पैदाइश का पूरा वाक़या जो है आपको सूरह ताहा में, सूरह आले इमरान में पूरा मिलेगा, आप हैरान हो जाएँगे कि पूरा ज़िक्र कर दिया। इसी तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का, उनकी पैदाइश का वाक़या, उनसे पहले का और उनकी पैदाइश का और पैदाइश के बाद के वाक़यात, वो सब जो है अल्लाह जल्ल शानुहू ने बयान किया है यहाँ पे। इसके अलावा मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या देखें तो उनका पूरा वाक़या जो है उनकी पैदाइश का, वो अल्लाह जल्ल शानुहू ने कुरान मजीद में बयान किया है बाकायदा से। तो यही यही होता है कि हम ये दिन जो है वो बार-बार वो ज़िक्र करते हैं कि जिन दिनों में किसी भी जो है वो ख़ास शख्सियत के जो है वो पैदाइश का दिन होता है या फिर उनके वफ़ात का दिन होता है। तो इसमें बहुत बड़े सबक होते हैं। अब हज़रत उमर फ़ारूक का दिन अगर मनाया जाता है तो उनकी सीरत और उनकी कुर्बानियाँ और उनकी फ़ुतूहात, उनका ज़िक्र होता है। उनकी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो मोहब्बत थी और वारफ़्तगी थी, वो उनका ज़िक्र किया जाता है। तो उसमें आपके लिए सबक होता है, उम्मत के लिए सबक होता है। और अगर ये मुहर्रम का महीना, अगर वो हज़रत
امام حسین علیہ السلام کے بارے میں جیسے ہم نے ان کو مختص کر دیا کہ ہم نے یہ سارا مہینہ انہی کا تذکرہ کرنا ہے اور ان کے گھر والوں کا ذکر کرنا ہے، تو وہ خاص ہے کچھ ان میں کچھ خاص ہے، تو ہم جو ہے نا ان کا جو ہے وہ ذکر بار بار کرنا چاہتے ہیں، اور انہی میں ہمارے جو ہے وہ ہمارے لیے اور اسلام کے لیے جو ہے وہ بہت بڑے اسباق ہیں ہمارے لیے اس میں، اس لیے تو ہم ذکر کرتے ہیں اس کا، اور اس کا بھی ذکر کریں گے تو یہ آپ دیکھیں گے کہ کربلا کے واقعے سے پہلے ہی اللہ جل شانہ نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بڑا اہتمام کیا ہے باقاعدہ سے، چونکہ یہ دن آنا تھا، یہ کربلا کا واقعہ ہونا تھا، اس لیے جو ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ پورا سا باقاعدہ سے اس کے لیے جو ہے اہتمام ہے باقاعدہ سے اس دن کے لیے، اور اس کو لوگوں کی نظروں میں رکھا گیا باقاعدہ سے۔ اس کے لیے میں کچھ آپ کے لیے میں پہلے خلاصہ بیان کر دیتا ہوں، پھر اس کے بعد میں اس کتاب کی طرف آؤں گا، پھر میں اس کی ریڈنگ کرنا چاہوں گا۔ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ جل شانہ نے قرآن مجید میں نا محرم یکم محرم جو ہے اس کی جو ہے قسم کھائی، یکم محرم کی فجر کا جو وقت ہے اس کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی، والفجر ولیال عشر، یہ جو لیال عشر ہے یہ ذی الحج کے 10 دن ہیں، ذی الحج کے جو 10 دن ہیں اس کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے، اور یہ جو والفجر ہے یہ محرم کے یکم محرم یا پھر عاشورہ کے دن جو ہوتا ہے جو فجر ہوتی ہے اس کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے۔ یہ تفسیر میں باقاعدہ سے آپ کو اس طرح دکھائی دیں گے۔ یہ ایک آیت کریمہ ہے قرآن مجید میں جو کہ تمام مہینے جو بھی جب آئیں گے جتنے بھی مقدس مہینے ہیں، تاکہ جو لوگ کوئی انکار نہ کر سکے اس بات کا، اس لیے اللہ جل شانہ نے قرآن مجید میں ہی ارشاد فرما دیا اس کے بارے میں، اور اس کی پوری تاریخ بیان کر دی ایک ہی آیت میں۔ فرمایا اللہ جل شانہ نے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا، بے شک یقیناً شمار مہینوں کا جو ہے اللہ کے ہاں، اللہ کی کتاب میں وہ کیا ہے، وہ 12 مہینوں کا ہے، 12 مہینے ہیں اللہ کے ہاں اس کی کتاب میں لکھے ہوئے، 12 مہینے ہیں کب، یوم خلق السماوات والارض، جب سے آسمانوں کو بنایا ہے اور زمین کو بنایا ہے، جب سے یہ سارا سولر سسٹم بنا ہے آپ کا، جب سے کائنات بنی ہے تب سے ہی 12 مہینوں کا عدد جو ہے اللہ جل شانہ نے اس کے لیے پسند کیا ہے، اور 12 ہی مہینے ہوتے ہیں جو ہمارے اسلامی مہینہ 12 مہینے ہیں، یہ اللہ جل شانہ کے یہی اس کی اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ منشا تھی، اسی لیے اس کو رکھا گیا۔ لیکن اس کے ساتھ کیا فرمایا دیکھیں، منہا اربعۃ حرم، اور ان 12 مہینوں میں 4 مہینے وہ حرمت کے مہینے ہیں، 4 مقدس مہینے ہیں، یہ قرآن مجید میں سورہ توبہ میں 36 نمبر آیت ہے، یہ لکھا جا چکا ہے۔ اب مقدس مہینوں کا کوئی انکار نہیں کر سکتا، کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا۔ تو ہم تو یہ کہتے ہیں کہ شخصیات بھی خاص ہوتی ہیں، لوگ بھی خاص ہوتے ہیں، اسی طرح جو ہے اوقات بھی خاص ہو سکتی ہیں، اوقات یعنی کہ تہجد کا ٹائم ہے، یا پھر آپ کا جمعے کا دن آ گیا ہے، یا پھر رمضان کا مہینہ آ گیا ہے، ہم تو کہتے ہیں کہ اوقات ہوتے ہیں، اسی طرح جگہ خاص ہوتی ہیں کہ بیت اللہ شریف میں وہاں جو ہے وہ خاص ہے، یہ مسجد نبوی خاص ہے، بیت المقدس جو ہے وہ خاص ہے، ہم تو کہتے ہیں یہ لوگ کہ مسجد جو ہے وہ خاص جگہ ہے، تو اس لیے ہم تو جگہوں کو بھی مانتے ہیں، ہم اوقات کو بھی مانتے ہیں، ہم شخصیات کو بھی مانتے ہیں، تو یہاں اللہ جل شانہ نے قرآن مجید میں ہی ذکر کر دیا ہے اس کا باقاعدہ سے کہ 4 مہینے مقدس مہینے ہیں، وہ کون سے مہینے ہیں، محرم الحرام، رجب المرجب، ذوالقعدہ اور ذوالحج کا مہینہ، جو 3 مہینے ہیں جو ابھی ختم ہونے والے ہیں، یہ محرم آخری مہینہ ہے اس کا، یعنی ذوالقعدہ اور ذوالحج اور یہ محرم، یہ تینوں ایک ساتھ آتے ہیں، یہ تینوں ایک ساتھ آتے ہیں۔ رجب جو ہے یہ الگ سے آئے گا، رمضان سے پہلے ہوتا ہے شعبان، اور شعبان سے پہلے ہے رجب، یہ یاد رکھیے گا، تو یہ مہینہ اس وقت الگ ہوگا، لیکن یہ 3 مہینے ساتھ ہوتے ہیں، اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سفر کا مہینہ آتا ہے، یعنی محرم کے بعد جو مہینہ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں بلاؤں کا مہینہ، آتا ہے بلاؤں کا مہینہ آ گیا، تو بلاؤں کا مہینہ اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ 3 مہینے جو ہوتے تھے یہ مقدس چلے آ رہے تھے، اس میں آپ نے ایک چیز تو آپ نے پڑھی بھی ہوگی کہ جاہلیت کے دور میں بھی اس میں جو ہے لوگ لڑتے نہیں تھے، آپس میں ایک دوسرے سے لڑتے نہیں تھے، حالانکہ وہ جو عرب قبائل تھے وہ تو چھوٹی چھوٹی بات پہ جو ہے وہ لڑنا شروع کر دیتے تھے، وہ کیا کہتے ہیں، وہ پانی پلانے پہ جھگڑا، اور کبھی گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، تو وہ تو جھگڑتے تھے، لیکن یہ 3 مہینے انہوں نے خود کو روکے رکھنا بڑے مشکل کام تھا ان کے لیے بھی، اور اگر بعض لڑتے بھی تھے فاسق اور فاجر، تو اس کے علاوہ بھی جو لوگ تھے وہ تو منع ہوتے تھے ان چیزوں سے، اس لیے جب جیسے سفر آتا تھا تو وہ سارے بدلہ لینا شروع کر دیتے تھے، اس لیے جو ہے وہ ہر گھر میں ماتم ہوتا تھا، اور لوگ کہتے تھے بھائی یہ بلاؤں کا مہینہ آ گیا، سفر، ویسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی سفر نہیں ہے، سفر کوئی بلاؤں کا مہینہ نہیں ہے۔
تو یہ 3 مہینے جو ہے مقدس ایک ساتھ ہیں، اور ایک مقدس مہینہ حرمت کا مہینہ رجب جو ہے وہ الگ سے آتا ہے۔ یہ قرآن مجید میں اللہ جل شانہ نے ارشاد فرما دیا ہے۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حرمت کے مہینوں میں نیک کام کرنا کا ثواب ہوتا ہے، یاد رکھیے گا، ثواب زیادہ ہوتا ہے۔ نیک جو اچھے مہینے ہوتے ہیں اس میں ثواب زیادہ ہوتا ہے، لیکن ان میں گناہ کرنے کا عذاب بھی بہت بڑا ہوتا ہے، گناہ جو ہوتا ہے اس کا عذاب بھی بڑا ہوتا ہے۔ یہ حضرت قتادہ فرما رہے ہیں، ٹھیک ہے صحابہ رسول۔ اگرچہ گناہ ہر زمانے میں ہی بڑا ہوتا ہے، یعنی ہر گناہ جو آپ کی نظر میں چھوٹا ہے اور صغیرہ ہے وہی گناہ کبیرہ ہے، اور وہی گناہ بڑا گناہ ہوتا ہے ہر زمانے میں، لیکن فرماتے ہیں کہ حرمت کے مہینوں میں گناہ کرنا جو ہے وہ زیادہ جو ہے نا مستحق عذاب ہوتا ہے بندہ۔ علامہ ابن رجب کیا فرماتے ہیں، اس کے اندر ایک بات کر رہے ہیں، بہت خوبصورت بات ہے۔ کہتے ہیں کہ اسلاف میں یعنی ہمارے بزرگوں میں 3 عشرے بڑے مشہور ہیں اور ان کی عظمت کا جو ہے وہ اقرار کرتے تھے۔ ایک ہے رمضان المبارک کا آخری عشرہ، اور اس کی آپ کو پتہ ہے فضیلت ہے، حدیث میں بہت زیادہ آئی ہوئی ہے، قرآن مجید میں بھی ہے۔ دوسرا ہے ذی الحج کا پہلا عشرہ، جس کا میں نے بتایا کہ قرآن مجید میں اللہ نے قسم کھائی اس کی، اور بابرکت و مبارک دن ہے وہ، یعنی حرمت والے مہینوں کے اندر 10 دن ہیں، اور وہ بھی خاص الخاص ہیں۔ اسی طرح محرم کا جو پہلا عشرہ ہے یہ بھی جو ہے نا حرمت کا مہینہ ہونے کے باوجود اس کے اندر بھی یہ 10 دن جو ہے یہ سب سے زیادہ اہم دن ہیں۔ امام نسائی نے اس ماہ مبارک کی فضیلت پر ایک حدیث پاک نقل کیا، فرماتے ہیں ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، انہوں نے کہا میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ رات کا کون سا حصہ بہتر ہے اور کون سا مہینہ افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا رات کا درمیانی حصہ بہتر ہے، اور مہینوں میں افضل مہینہ اللہ کا مہینہ ہے جس کو تم لوگ محرم کہتے ہو، لیکن ماہ رمضان اس سے مستثنا ہے۔ رمضان کو الگ کر دیا، اس کی فضیلت الگ کر دی، اور محرم کے مہینے کو اللہ کا مہینہ قرار دے دیا، اور اس کی جو ہے وہ فضیلت بیان کر دی محرم کی الگ سے۔ تو یہ احادیث میں ہمارے پاس محرم کی جو ہے الگ سے فضیلت آ رہی ہے۔ اب اس پہ ہم احادیث پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، یہ میں خلاصہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ ماہ محرم میں نفلی روزوں کی بڑی اہمیت ہوتی ہے کیونکہ اس مہینے کو اللہ سے نسبت ہے، اور یہ نسبت ماہ محرم کی فضیلت کو بتلاتی ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ رمضان کے روزے کے بعد بہترین روزے اللہ کا مہینہ محرم میں ہے۔ اس حدیث میں محرم کے عام نفلی روزے مراد ہیں، یہی راجح قول ہے۔ اچھا، ماہ محرم میں کیا کیا ہوا تھا، یہ کچھ اسلامی تاریخ سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ ماہ محرم میں میں نے بتایا کہ حضرت سیدنا عمر فاروق کی تدفین ہوئی ہے 1 محرم، غزوہ خیبر اسی میں ہوا، جنگ قادسیہ 14 محرم یعنی 14 ہجری ہے، اس کے ماہ محرم میں ہی جنگ قادسیہ ہوئی ہے، اور اس میں حضرت سعد بن ابی وقاص جو ہے وہ رستم سے لڑے تھے، 3 دن کے مقابلے کے بعد ان کو فتح نصیب ہوئی قادسیہ پہ۔ اسی طرح ماہ محرم 18 ہجری میں شام اور عراق میں طاعون ایک پھیل گیا تھا، ایک وبا پھیل گئی تھی جس میں ابو عبیدہ بن جراح، حضرت عمر فاروق کے دور میں یہ جو ہے یہ صحابہ کرام گئے تھے، اور سینکڑوں صحابہ کرام جو ہے وہ شہید ہو گئے اس وبا میں، ایک وبا آئی تھی بہت زیادہ۔ اور یہ ہم کورونا کے دنوں میں لوگوں کو بتاتے رہے یہ والا حوالہ پیش کر کے، حضرت عمر فاروق نے ان کو بار بار کہا کہ آپ جو ہے وہ پہاڑی پہ چڑھ جائیں، پہاڑی پہ چڑھ جائیں، وہاں پہ آپ کو ہوا آئے گی، تازہ ہوا آئے گی۔ لیکن وہ کہتے تھے، انہوں نے حدیث پاک سنی رکھی تھی کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ جب طاعون آ جائے، کسی وبا کسی شہر میں آ جائے، تو وہاں سے نکلنا نہیں ہے اور اس میں داخل نہیں ہونا، اس لیے وہ نہیں جا رہے تھے۔ لیکن حضرت عمر فاروق ان کو بار بار سمجھا رہے تھے، حدیث کا مفہوم سمجھا رہے تھے کہ فک کیا نکلتی ہے، کہ آپ لوگ اوپر چڑھ جائیں، اوپر چڑھ جائیں، اوپر چڑھ جائیں، تازہ ہوا آئے گی۔ لیکن پھر وہ ان کا انتقال، شہید ہو گئے وہ وہاں پہ۔ اسی سن میں یعنی 18 ہجری میں ہی حضرت امیر معاویہ جو تھے، اپنے بھائی یزید بن ابی سفیان، ان کے انتقال کے بعد یہ حضرت امیر معاویہ جو ہے یہ عمر فاروق کے حکم پہ دمشق کے گورنر بنے ہیں، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ، جہاں پہ ان کی اس کے بعد پھر انہوں نے جو ہے وہیں پہ جو ہے انہوں نے پھر خلافت کا اپنے جو ہے وہ اعلان کر دیا، سیدنا عثمان غنی کی شہادت کے بعد کی بات بتا رہا ہوں میں آپ کو۔ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ جو ہے اسی سال جو ہے 18 ہجری کو وہ دمشق کے گورنر بن گئے۔ ماہ محرم 24 ہجری میں حضرت عمر فاروق کے دور خلافت میں حضرت عمر بن عاص نے مصر کو فتح کیا، یعنی مصر فتح کا مطلب یہ ہے کہ افریقہ میں جو ہے نا اسلام جو ہے وہ پھیلنا شروع ہو گیا، اور وہاں پہ انہوں نے پہلی مسجد بنائی تھی حضرت عمر بن عاص نے، وہاں پر مصر میں قاہرہ کے اندر ہے، میں نے وہاں اعتکاف بھی کیا تھا، پہلے اعتکاف وہاں کیا تھا۔ اچھا، اور یہی وہ سن ہے جس میں حضرت عثمان غنی تخت خلافت پر متمکن ہوئے۔ یاد رکھیں محرم میں کتنے واقعات ہوئے۔ ماہ محرم 61 ہجری میں حضرت امام حسین علیہ السلام نے کرب و بلا میں مع رفقا جام شہادت نوش کیا،
माह मुहर्रम 67 हिजरी में गवर्नर कुफा का गवर्नर था उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद इब्न मरजाना, ये बड़ा जालिम था, ये कत्ल हो गया। माह मुहर्रम 74 हिजरी में हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा की वफ़ात हो गई। ये चंद कुछ वाक़ियात थे, इसके अलावा भी बहुत सारे वाक़ियात हैं। लेकिन इस्लाम से पहले क्या वाक़ियात हैं इस महीने में यौम आशूरा के हवाले से खासकर, वो भी आपको बताता हूँ, जो किताबों में नकल है बाकायदा से। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश इसी दिन हुई, यानी आशूरा के दिन, मुहर्रम 10 मुहर्रम को। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जबल जूदी पर उसी दिन आकर ठहरी। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम इसी दिन मछली के पेट से बाहर आए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग से खलासी इसी दिन मिली। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की मुलाकात हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से इसी दिन हुई। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम तख्त खिलाफत पर 10 मुहर्रम को ही मुतमक्किन हुए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसी दिन अपनी कौम समेत फ़िरौन से निजात पाई, जिसकी खुशी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़ा रखा बाकायदा से। और वो यहूद जो थे वो भी रोज़ा रखते थे, मुसलमान भी रोज़ा रखते थे, और आपने फरमाया कि एक दिन ज़्यादा कर लें इसके साथ ताकि इनकी मुखालिफत हो। लेकिन ये खुशी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मनाई है बाकायदा से। असल में मैं आपको बता रहे चाह रहा हूँ कि आप ज़रा गौर करें कि अल्लाह और उसके रसूल ने कैसा जो है इस दिन को जो है वो महफूज बनाने के लिए कैसी तवज्जो जो है इस दिन की तरफ जो है वो लोगों की जो है तवज्जो रखी हमेशा से इस दिन की तरफ, कि ये दिन जो है बड़ा ख़ास दिन है। तो अभी तक जो है वो और क़यामत तक जो है ये दिन ख़ास ही रहेगा। इसी दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए, इसी दिन हज़रत सुलेमान को बादशाहत मिली, इसी दिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को भी शिफा मिली, इसी दिन हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठा लिया गया। और यही वो दिन है जिसमें जिगर गोशे रसूल हज़रत इमाम हुसैन ने बातिल से टकरा कर जाम शहादत गले लगाया। इसी दिन इस कायनात की बिसात यानी क़यामत बपा होगी। ये सारे जो है वाक़ियात बाकायदा से हमारी किताबों में दर्ज हैं, जो कि जो है वो लोग बयान करते भी हैं, इसलिए मैंने आपको अलग से बयान कर दिया। ये अच्छा, ये 2 सवाल मैंने आपको बताए हैं अभी। एक तो हज़रत सैयदना उमर फारूक की शहादत का वाक़या क्या है, कब है? तो वो मैंने बता दिया कि वो ज़िलहज में हुआ है, लेकिन तदफ़ीन यकम मुहर्रम को हुई है, तो इसलिए जो है वो दिन मनाया जाता है। दूसरा मैंने आपको बताया कि किसी की वफ़ात या पैदाइश का दिन जो है बड़ा ख़ास होता है, और वो कुरान मजीद से साबित है बाकायदा से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपनी पैदाइश पे हमेशा रोज़ा रखा, पीर के रोज़, हर हफ्ते रोज़ा रखा। तो इसका मतलब है कि ख़ास बात इसमें होती है। अच्छा, इसके बाद जो अभी तीसरा सवाल जो आज हुआ था वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वो ये है कि अशूरा के दिन अपने घर वालों को खाना खिलाना और अच्छा खाना खिलाना, इसकी तरगीब क्या है हदीस पाक में कि नहीं है? तो ये मैं आपको अभी बताता हूँ, दिखाता हूँ मैं आपको। इस माह में चंद काम हैं जिनको हमें अंजाम देना चाहिए। यौम आशूरा का रोज़ा रखना चाहिए, और साथ में 9 या 10, जो 9 या फिर 11 मुहर्रम का रोज़ा भी साथ रखना चाहिए, 2 दिन रोज़ा रखना चाहिए, और बच्चों को भी रोज़ा रखवाएं। घर वालों पर खर्च करने में तवस्सो, यानी ज़्यादा खर्च करें घर वालों पे इस दिन। इसके अलावा जो है फ़राइज़ का अहतमाम करें, नफ़ली इबादत बकसरत किया करें, गुनाहों से बचने की कोशिश करें क्योंकि ये दिन बड़ा ख़ास होता है, और इत्तिबा सुन्नत का इल्तिज़ाम करें हमेशा, यानी कि फ़ुज़ूलियात ना करें, बिदअत ना करें, मतलब ये कि खुद को मारना और इस तरह की चीज़ें करना, वो जो गैर जो है ना वो इस्लामी है वो काम नहीं करना है, शरीयत के खिलाफ है, वो नहीं करने का काम आपने, ये ज़रूरी है, ये चीज़ समझाना ज़रूरी है। इसी तरह सौम आशूरा के फ़ज़ाइल हैं, जो कि अहादीस में बहुत सारे मरवी हैं, वो हदीस में आपको वहाँ से भी पढ़ के सुनाता हूँ आपको, इसको छोड़ देता हूँ मैं। इसी तरह तनहा सौम आशूरा और मुखालिफत यहूद, हमें जो है वो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हमें 9 या फिर 11 मुहर्रम का रोज़ा भी साथ रखना चाहिए। अल्लाह अकबर। ये सैयदा आयशा फरमाती हैं कि ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अशूरा का रोज़ा रखने का हुक्म दिया था। जब रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए तो इख्तियार दिया गया कि जो चाहे रोज़ा रखे और जो चाहे ना रखे। एक हदीस पाक में इसको अल्लाह का दिन करार दिया है। इसलिए आपने क्या फरमाया? फरमाया हाज़ा यौमुन मिन अय्यामिल्लाह, ये अल्लाह के दिनों में से एक दिन है। फमन शाअ स्वामहु, तो जिसने चाहा वो रोज़ा रखे, वमन शाअ तरकहु, तो जिसने न चाहे, जो न चाहा तो उसने नहीं रखा, उसने छोड़ दिया, कोई मसला नहीं इसको। तो ये रोज़ा जो है वो इस दिन की फजीलत बयान कर रहा है। और इस दिन रोज़ा रखने का सवाब ये है कि साल गुज़िश्ता के गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इसी तरह हज़रत अबू क़तादा अंसारी से रिवायत है, आपने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है, वसुइला अन सौम यौम आशूरा, कि आशूरा के दिन रोज़ा रखने का क्या सवाब है? तो फ़क़ाल यकफ़िरु युकफ़िरु अस्सनतु अल मादिया, ये पिछले साल के गुनाह को माफ़ करता है।
تو اس طرح یہ بڑا ضروری ہے، اور ہمیں یہود سے مخالفت کا کہا گیا وہ یہ یہاں پہ ذکر ہے کہ خالفو الیہودا، ان سے آگے یا پیچھے جو ہے ایک روزہ ضرور ساتھ رکھا کریں۔ اچھا جی، یہ کتاب ہے غایت الانعام فی بعد زمن الشہور واللیالی والایام، مختلف مہینوں اور دنوں کے فضائل اور برکات، حضور شیخ الاسلام دکتور محمد طاہر القادری کی یہ چھوٹی سی ایک کتاب ہے، جس میں میں نے بتایا تھا یہ 40 ہوتی ہے، 40 احادیث جمع کی ہوتی ہیں۔ اس میں بہت ساری احادیث ہیں، 40 نہیں ہے، زیادہ ہیں، اور اس میں کچھ معمولات بھی آپ کو جو ہے یہاں ذکر ہیں جو کہ مستند ہیں۔ اس لیے جو ہے وہ یہ میں چاہوں گا کہ یہ کتاب آپ ضرور پڑھیں، اس کو ضرور پڑھیں، اور میں آپ کو ویسے بھیج دیتا ہوں۔ اس میں میں محرم کا جو ہے وہ بیان تھوڑا سا برکت کے لیے پڑھ لیتا ہوں، تاکہ یہ بھی آپ کے لیے پڑھنا آسان ہو جائے۔ قرآن مجید کے بعد، قرآن مجید میں اللہ جل شانہ نے محرم الحرام کا ذکر کیا، کیا فرمایا؟ الشہر الحرام بالشہر الحرام والحرمات قصاص، ایک یہ آیت کریمہ ہے۔ دوسری آیت ہے کہ یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ قل قتال فیہ کبیر، وہی جو حکم چلا آ رہا ہے ابھی میں بتاتا ہوں آپ کو۔ تیسری آیت کریمہ ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ولا الشہر الحرام۔ اسی طرح یہ میں اس کا ترجمہ جو ہے وہ باقاعدہ سے لکھا ہوا ہے، اور یہ زبر زیر کے ساتھ ہے یہ آیات اور یہ احادیث، اس لیے پڑھنے میں بہت آسانی ہے۔ حرمت والے مہینے کے بدلے حرمت والا مہینہ ہے، اور دیگر حرمت والی چیزیں ایک دوسرے کا بدل ہے، پس اگر تم پر کوئی زیادتی کرے تو تم بھی اس پر زیادتی کرو، مگر اسی قدر جتنی اس نے تم پر کی، اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان لو کہ اللہ ڈرنے والوں کے ساتھ ہے۔ لوگ آپ سے حرمت والے مہینے میں جنگ کا حکم دریافت کرتے ہیں تو فرما دیں کہ اس دن جنگ کرنا بڑا گناہ ہے، یعنی اس مہینے میں جنگ کرنا بڑا گناہ ہے، اور اللہ کی راہ سے روکنا اور اس سے کفر کرنا اور مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ سے روکنا، وہاں کے رہنے والوں کو وہاں سے نکالنا اللہ کے نزدیک اس سے بھی بڑا گناہ ہے، اور یہ فتنہ انگیزی ہے، قتل و خون سے بھی بڑھ کر ہے۔ یہ بہت ضروری بات ہے کہ جو فتنہ ہے اس کی سرکوبی کرنی چاہیے ہمیشہ۔ فتنہ جو ہے وہ حرمت والے مہینے کے اندر بھی کیا جائے تو اس کو سرکوبی کرنی چاہیے، یہ بہت ضروری ہے۔ تیسری آیت کریمہ میں اللہ جل شانہ نے فرمایا کہ اے ایمان والو، اللہ کی نشانیوں کی بے حرمتی نہ کرو، اور نہ حرمت والے مہینے کی یعنی ذی القعدہ، ذی الحج، محرم اور رجب میں سے کسی ماہ کے، اور نہ ہی حرم کعبہ کو بھیجے ہوئے قربانی کے جانوروں کی۔ آپ اندازہ کریں ذرا کہ اللہ کے ساتھ جس کی نسبت ہو جائے تو وہ چاہے یہ دیکھو قربانی کے جانور ہی کیوں نہ ہو وہ بھی حرمت والے ہو جاتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا کہ یہ نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی، اسی لیے ہم جائے نماز کی بھی قدر کرتے ہیں، اسی لیے ہم تسبیح کی بھی قدر کرتے ہیں، ہم اسی لیے مسواک کی قدر کرتے ہیں، ہم نے وہ جو غلاف خانقاہ اس پہ لگایا ہوتا ہے قرآن مجید پہ اس کو بھی چومتے ہیں۔ یہ ساری نسبتوں کی بات ہے کہ اب وہ جانور ہے، احکام جانور ہے، لیکن اس کو آپ نے قربانی کے ساتھ خاص کر دیا ہے، بس اب جو ہے وہ جو قربانی کے جانور ہوں گے وہ خاص ہو گئے ہیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ اسی طرح کوئی جگہ ہو جو کہ اللہ والوں کے ساتھ خاص ہو تو وہ بھی خاص ہو جاتی ہے، اس کو شریف کہتے ہیں حدیث پاک میں، ہم تو اس کو شریف ہی کہتے ہیں نا، جیسے پاک پتن شریف ہو گیا بھائی، مدینہ شریف ہو گیا، ہم شریف کہتے ہیں، قرآن شریف ہو گیا، اسی لیے شریف ہے کہ اس کی نسبت اللہ جل شانہ کے ساتھ ہے۔ تو یہ سارا پھر میں یہ آیت کریمہ بھی اسی حوالے سے ہیں، مقدس مہینوں کے حوالے سے۔ اور تیسری آیت کریمہ ہے اللہ نے عزت اور ادب والے گھر کعبہ کو لوگوں کی دینی اور دنیاوی امور میں قیام و امن کا باعث بنا دیا ہے، اور حرمت والے مہینے کو اور کعبہ کی قربانی کو اور گلے میں علامتی پٹے والے جانور کو بھی جو حرم مکہ میں لائے گئے ہوں سب کو اسی نسبت سے عزت اور احترام عطا فرما دیا گیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا پہلے سے۔ اور یہ جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی کہ ان عدت الشہور عند اللہ 12، یہ وہی آیت کریمہ ہے کہ اللہ جل شانہ نے فرمایا کہ یہ جو مہینے ہیں 12 مہینے ہیں، اور ان میں 4 مہینے جو ہیں مقدس مہینے ہیں، بس اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا، کوئی آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہر دن برابر ہے۔ یہ کیا ہوتا ہے، کوئی خاص دن کیا ہوتا ہے، کیا اس میں اعمال خاص کرنے چاہیے اور کس میں نہیں کرنے چاہیے، یہ سارا کچھ قرآن مجید میں موجود ہے باقاعدہ سے۔ اب حدیث کی طرف آتے ہیں تو یہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا روایت کردہ ایک پہلی حدیث پاک ہے کہ، اور یہ بڑا مشہور ہے، یہ متفق علیہ حدیث پاک ہے، اور یہ جو حدیث پاک نقل کر رہے ہیں یہ مسلم شریف میں آئی ہوئی ہے۔ یہ ہم نے پہلے بھی سیکھ لیا تھا، اب دوبارہ سیکھتے ہیں کہ یہ متفق علیہ کسے کہتے ہیں؟ بخاری اور مسلم میں جو حدیث آئی ہو اس کو متفق علیہ کہتے ہیں، اور جو حدیث نقل کی گئی ہو، جو لکھی ہوئی ہو، اس اگر وہ جو الفاظ ہیں وہ کس کے الفاظ ہیں؟
چونکہ الفاظ مختلف ہو سکتے ہیں، تو یہ آگے لکھا ہوگا کہ واللفظ لمسلم، کہ یہ جو مسلم ہے، مسلم بخاری کے بعد بڑی کتاب ہے، تو یہ الفاظ مسلم کے ہیں، اس کتاب میں آئے ہوئے ہیں۔ اب اس میں کیا آیا ہوا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو یوم عاشورہ کا روزہ رکھتے ہوئے پایا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے پوچھا یہ کون سا خاص دن ہے جس کا تم روزہ رکھتے ہو؟ انہوں نے کہا یہ بہت عظیم دن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں موسیٰ اور ان کی قوم کو نجات عطا کی، جبکہ فرعون اور اس کی قوم کو غرق کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے شکرانے کے طور پر اس دن کا روزہ رکھا، لہٰذا ہم بھی روزہ رکھتے ہیں۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہاری نسبت ہم موسیٰ کے زیادہ حقدار اور قریبی ہیں۔ پس اس دن رسول اللہ نے خود بھی روزہ رکھا اور صحابہ کرام کو بھی اس دن کا روزہ رکھنے کا حکم دے دیا۔ اب دیکھیں، یاد رکھیں کہ دن چڑھا ہوا بھی ہو تو آپ نیت کر سکتے ہیں روزے کی، یاد رکھیں ذہن میں کہ روزے کی نیت ہو سکتی ہے۔ روزے کی نیت جو ہوتی ہے وہ مغرب سے شروع ہوتی ہے، آپ مغرب کے بعد اگلے روزے کی نیت کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور آپ کب تک کر سکتے ہیں؟ جب آدھا دن ہو جائے، آدھا دن صبح صادق سے لے کے مغرب تک، اس کو درمیان سے کاٹے تو درمیان میں جو آدھا دن ہے نا، آدھا دن پہلے دن، اس وقت تک آپ نیت کر سکتے ہیں۔ تو یہ اس دن صحابہ کرام کو روزہ رکھوایا، دن کے وقت روزہ رکھوایا۔ اب دیکھیں اگلے حدیث دیکھیں ذرا، اس میں کیا بات خاص ہوگی؟ وہی بات دوبارہ انہوں نے فرمائی، وہی ایک اسی طرح کی حدیث پاک ہے۔ جب کوئی اس میں کوئی بات آئی تھی تو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ایک روایت میں کیا ہے، حضرت عبداللہ بن عباس سے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کا روزہ رکھا، اس دن روزہ رکھنے کا حکم دیا، تو صحابہ کرام نے عرض کیا رسول اللہ اس دن کی تو یہود اور نصارہ تعظیم کرتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اگلا سال آئے گا تو ہم انشاءاللہ نویں تاریخ کا بھی روزہ رکھیں گے۔ راوی کہتے ہیں کہ ابھی اگلا سال آنے نہیں پایا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا، اور اسے امام مسلم نے، ابو داود نے نقل کیا۔ اب دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف عاشورہ کا دن کا بتایا تھا کہ عاشورہ کے دن کا روزہ رکھنا ہے، صحابہ نے اب یہ عرض کر دیا کہ یا رسول اللہ یہ تو یہود کا دن ہے، نصارہ کا دن ہے، اس کی تعظیم کرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا چلو اس کی مخالفت کر لیں۔ اب رسول اللہ نے منع فرمایا ہے اس چیز کے بارے میں، یاد رکھیے گا کہ سوال نہ کیا کریں۔ یہ دیکھو سوال جب کرتے ہیں قرآن مجید نازل ہو رہا ہے اور حدیث شریف جو ہے وہ باقاعدہ سے قانون بنتی جا رہی ہے، اس کے درمیان سوال کرنا جو ہے نا، وہ سوال جب کر دیا تو اس سے کیا ہوگا؟ آپ پہ کوئی چیز جو ہے وہ فرض کر دی جائے گی، اور یا پھر آپ کو کسی چیز سے منع کر دیا جائے گا۔ اس لیے رسول اللہ چونکہ خود رحمت چاہتے تھے، شفقت چاہتے تھے اور نرمی چاہتے تھے، آسانی چاہتے تھے امت کے لیے، تو آپ نے کبھی ایسی چیزیں نہیں فرمائی۔ لیکن صحابہ کرام جو ہے وہ عرض کرتے تھے، سوال بھی کرتے تھے، جس سے جو ہے وہ مشاکل آتی تھی، اور یہ دیکھیں یہاں پہ بھی صحابہ کرام نے ہی عرض کیا اور آپ نے فرمایا 9 دن کا بھی روزہ رکھیں۔ اور راوی نے کیا کہا؟ راوی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا، آپ صرف عاشورہ کا ایک دن کا روزہ رکھتے تھے، لیکن ہمیں یہ حکم مل گیا کہ ہمیں عاشورہ کے ساتھ ایک دن کا جو ہے روزہ رکھنا ہے، 9 کا یا پھر 11 کا۔ یہ بھی پوائنٹ بہت ضروری ہے آپ کو سمجھنا۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا کسی دن کو دوسرے پر فضیلت دے کر روزہ رکھتے ہوئے، مگر اس روزے جو عاشورہ کا یعنی عاشورے کو، اور اس مہینے یعنی ماہ رمضان کو ہمیشہ فضیلت دی آپ نے۔ دیکھا آپ نے، میں آپ کو پہلے بتا رہا تھا کہ رسول اللہ نے خاص اہتمام فرمایا اس دن کا، کہ جو عاشورہ کا دن ہے، محرم کا دن ہے، کچھ خاص ہونے والا تھا اور کچھ خاص ہوا بھی، پہلے بھی ہوا۔ ایک روایت میں حضرت حفصہ بیان فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان 4 اعمال کو کبھی ترک نہیں فرماتے تھے: 10ویں محرم کے روزے کو، عشرہ ذی الحج کے روزے کو، عشرہ ذی الحج کا جو یعنی ہمارا جو 9 کا بھی نہیں ہو سکتا، ہر مہینے کے 3 روزے، اور یہ ایام 20 کے روزے ہیں، اور نماز فجر کے سے قبل جو 2 رکعات ہیں وہ کبھی انہوں نے ترک نہیں فرمائی۔ عشرہ جو ذی الحج ہے، عشرہ ذی الحج کے بہت فضیلت ہے اس میں رکھنا، لیکن یہ 10 ذی الحج نہیں ہو سکتا، چونکہ اس دن بڑی عید ہوتی ہے، ہماری بڑی عید ہوتی ہے، اور یہ جو حاجی ہوتے ہیں یہ عرفہ کے دن کی بھی روزہ نہیں رکھتے، 9 ذی الحج کا بھی، لیکن آپ نے گھر میں جب مدینے میں ہوتے تھے تو آپ روزہ رکھتے تھے 9 محرم کا، 9 ذی الحج کا، جس کو عرفہ کا دن کہتے ہیں۔ اور ویسے یہ بتا دوں میں آپ کو کہ 9 ذی الحج جو ہے وہ میرے خیال میں، اور جو اتنا میں نے پڑھا ہے، 9 ذی الحج جو ہے ہر ملک کا الگ الگ ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ وقوف عرفات سے اس کو خاص کر دیا جائے، اور جب حجاج کو دیکھا جائے کہ وہ اس سے سارے احکام بدل جائیں گے، آپ کے بہت سے مسائل بن جاتے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی گزرا ہے نا، اس لیے میں بتا رہا ہوں آپ کو
کہ آپ کے عید کے مسائل، قربانی کے مسائل ہیں، آپ کے جو تکبیرات ہے، تشریق ہیں، اس میں بھی سارا جو ہے نا ڈسٹربنس آ جائے گی، بہت ساری ڈسٹربنس آ جائے گی اس پہ. تو آپ کو جو ہے آپ کا 9 ذی الحج جو ہے وہی آپ کا عرفہ ہے. اپنے ملک کے حساب سے جو ہے آپ نے عرفہ کا روزہ رکھنا ہوتا ہے، جس سے پچھلے سال اور اگلے سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں. تو یہ شاید انہی کی بات ہو رہی ہے کہ جو ہے وہ 9 ذی الحج کا جو روزہ ہے، چونکہ ام سلمہ سے یہی روایت ہے، تو اسی لیے جو ہے اس کی طرف اشارہ ہوگا جو سیدہ حفصہ فرما رہی ہیں. اسی طرح حضرت ربیع بنت یہ ربیع حضرت ربیہ بنت معوذ خاتون ہے، انہوں نے فرمایا، وہ روایت کرتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورے کی ایک صبح کو، اب یہ سنیے گا، یہ متفق علیہ حدیث پاک ہے، ایک صبح کو انصار کے کسی گاؤں میں پیغام بھیجا کہ جس نے روزہ نہیں رکھا وہ اس دن کا بقیہ حصہ جو ہے وہ حالت روزہ میں گزارے، وہ باقی دن اسی طرح پورا کرے، اور جس نے روزہ رکھا ہو وہ روزے سے رہے. اس کے بعد ہم روزہ رکھتی اور اپنے بچوں کو بھی روزہ رکھواتی. ہم ان کے لیے روئی کا ایک گڑیا بنا دیتی، اور جب ان میں سے کوئی بچہ کھانے کے لیے روتا تو ہم اسی وہی جو گڑیا ہوتی تھی اس کو دے دیتے، وہ اس گڑیا سے کھیلنے میں مشغول ہو جاتا یہاں تک کہ افطار کا وقت ہو جاتا. یہ متفق علیہ حدیث پاک. اس لیے میں آپ کو عرض کیا کہ اچھا، ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر تشریف لاتے فجر کے بعد تو آپ پوچھتے گھر میں کچھ کھانے کو ہے یا میں روزہ رکھ لوں. بات سمجھ رہے؟ تو اس لیے آپ روزہ رکھ سکتے ہیں، فرض روزہ بھی اور نفل روزہ بھی. آپ جو ہیں وہ اگر آپ کا دن چڑھ بھی گیا ہے اور آپ جاگ گئے ہیں اور روزہ رکھنا چاہتے ہیں، اور آپ نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جو صبح صادق کے بعد سے لے کے اب تک کہ جس سے روزہ ٹوٹتا ہو، تو آپ جو ہیں روزہ رکھ سکتے ہیں باقی دن کا. یہ یہیں سے ہم نے لیا ہوا ہے، متفق علیہ حدیث پاک. اسی طرح ایک روایت میں ہے کہ اسماء بن حارث، حضرت اسماء بن حارث بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ان کی قوم میں بھیجا اور فرمایا تم جا کر اپنی قوم کو اس یوم عاشور کے روزے کا حکم دے دو. انہوں نے، یہ رمضان سے پہلے کا واقعہ ہے یاد رکھیے گا، انہوں نے کہا میں نے عرض کیا رسول اللہ اگر میں انہیں دیکھوں کہ وہ کھانا کھا چکے ہیں تو پھر کیا آپ فرماتے ہیں؟ آپ نے فرمایا وہ باقی دن کا روزہ مکمل کر لیں. یہ مسلم، یہ صحیح حدیث پاک. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ عاشورے کے دن کا روزہ رکھنا کتنا اہم ہے. ابھی سے نیت کر لیں، ابھی ہم اس کی بات کریں گے، فضیلت میں بات کریں گے، انشاءاللہ حدیث بھی کوٹ کریں گے، لیکن آپ ذہن میں ابھی سے نوٹ کر لیں کہ میں نے اس محرم 10 محرم اور 9 محرم کا روزہ رکھنا ہے، یا 10 محرم اور 11 محرم کا میں نے روزہ رکھنا ہے اپنے ملک کے حساب سے. آپ ضرور روزہ رکھیں، ٹھیک ہے جی؟ اس کی نیت ابھی سے کر لیں. آپ یہ کتنی اس کی تعظیم ہے اور کتنی زیادہ اس کا اکرام ہے، کتنے احترام کرتے ہیں اس کا. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ اہل عرب رمضان کے روزے فرض ہونے سے قبل یوم عاشورہ کا روزہ رکھتے تھے، کیونکہ اس دن کعبے پر غلاف چڑھایا جاتا تھا. یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ عاشورہ کا دن ہے، کعبے پر غلاف چڑھایا جاتا ہے، اور اتنی ساری فضیلتوں کے بعد ایک ہی فضیلت یہ بھی ہے تم میں سے جو اس دن روزہ رکھنا چاہے وہ روزہ رکھ لے، اور جو ترک کرنا چاہے وہ ترک کر دے. یہ رمضان کے بعد کی باتیں ہیں. اس پہ حضرت علامہ ابن حجر نے تبصرہ فرمایا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ثابت یہ ہوا کہ زمانے جاہلیت سے ہی وہ کعبے پر غلاف چڑھا کر اس کی تعظیم کرتے اور اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں. علامہ ابن حجر ایک اور مقام پر قریش کے اس دن روزہ رکھنے کی وجہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یوم عاشور کو قریش کا روزہ رکھنے کا سبب یہ تھا کہ شاید انہوں نے گزشتہ شریعت سے اس کو پایا تھا، اور اسی لیے وہ اس دن کی تعظیم کعبہ میں غلاف چڑھایا کرتے تھے. دیکھا آپ نے کہ جو یہ تو مکہ کی بات ہو رہی ہے، وہ مدینہ کی بات میں بتا رہا تھا آپ کو نا، یہودیوں کا وہ الگ ہے مدینہ والے کا. یہ مکہ میں جو قریش ہے وہ بھی روزہ رکھتے تھے عاشورے کے دن کا. کیوں؟ کیونکہ وہ بھی چونکہ پیغمبروں یہ حج بھی کرتے تھے نا، وہ لوگ حج بھی کرتے تھے اور اللہ اللہ بھی کہتے تھے، عبداللہ نام بھی رکھا ہوا ہے، اللہ کو بھی مانتے تھے اور بتوں کو بھی مانتے تھے. لیکن وہ کیوں ایسا تھا؟ چونکہ ان میں ابراہیم علیہ السلام کی جو ہے وہ چلی آ رہی تھی، ملت پہ چلے آ رہے تھے، تو تعلیمات ساری گڑبڑ ہو گئی. مولویوں نے جو ہے وہ کسی کے خوف سے اور کسی کے لالچ میں جو ہے وہ احکام کو بدل دیا ان کے لیے، تو وہ پھر جو ہے وہ سارا گڑبڑ ہو گیا. اس لیے تو پیغمبر آتے رہے بار بار ان کو صحیح تعلیمات بتانے کے لیے، اور اللہ پاک نے پھر آخری پیغمبر بھیجا. یہ لیکن وہ لوگ دیکھیں آپ کہ 10 محرم کی وہ کتنی تعظیم کرتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں اور خانہ کعبہ کا غلاف بھی تبدیل کرتے ہیں. تو یہ دن بہت اہمیت کا حامل ہے. حضرت ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں کہ یوم عاشورہ کو یہود یوم عید شمار کرتے تھے. خود
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को हुक्म देते हुए फरमाया, तुम जरूर इस दिन रोजा रखा करो। इमाम बुखारी ने इसको रिवायत किया है। इसी तरह यहूद यौम आशुरा की ताजीम करते और उस दिन ईद के तौर पर मनाते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को फरमाया, तुम भी इस दिन रोजा रखो। अल्लाह अकबर। अहले खैबर यौम आशूर का रोजा रखते और उसे ईद के तौर पर मनाते थे। उस दिन वो अपनी औरतों को खूब जेवरात पहनाते और उनका बनाव श्रृंगार करते। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से फरमाया, तुम भी उस दिन रोजा रखा करो। आपने खुद भी अपने जो बर्थडे है, आपकी जो खुद मीलाद है, आपका पीर का दिन है, आपने हमेशा शुक्राने में रोजा रखा है। यानी हमें खुशी जो है वो अल्लाह के करीब कर देती है, और जो बेदीन लोग होते हैं उनको खुशी अल्लाह से दूर कर देती है। और हमें जब तकलीफ हम पे आती है, गम आता है, तब भी हमें अल्लाह ताला ही याद आता है, और हम अल्लाह के करीब होते हैं तकलीफों में, मुसीबतों में, गमों में। और जो बेदीन लोग होते हैं, जब तकलीफ और गम उन पे आता है तो वो अल्लाह के मुनकिर हो जाते हैं और अल्लाह से दूर हो जाते हैं मजीद, और कुफरियात बकते हैं फिर उसके बाद जुबान से, जिसे रसूल ने मना फरमाया। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि आशूरा के दिन अंबिया रोजा रखा करते थे, तुम भी इस दिन रोजा रखा करो। आशूरा के रोजे का सवाब क्या है? अबू कतादा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आशूरा के रोजे के मुतल्लिक पूछा गया, तो आपने फरमाया, ये रोजा गुज़िश्ता साल के गुनाहों और कोताहियों का कफ्फारा है। एक हदीस पाक में हजरत अली शेर खुदा से मरवी है कि एक शख्स हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, इस महीने के बारे में बताइए जिसमें रमज़ान के बाद मैं रोज़े रखूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तू रमज़ान के बाद किसी महीने के रोज़े रखना चाहता है तो मुहर्रम के रोज़े रख। बेशक ये अल्लाह का महीना है, इसमें एक दिन ऐसा है जिसमें अल्लाह ताला ने एक कौम की तौबा कबूल की और दूसरी की तौबा भी कबूल की जाएगी। वाह जी वाह वाह वाह। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कि जो शख्स यौम अरफा का रोजा रखता है वो उसके लिए 2 साल के गुनाहों का कफारा हो जाता है, और जो शख्स मुहर्रम के दिन का रोजा रखता है उसे एक दिन के बदले 30 दिनों के रोजे का सवाब मिलता है। देखा आपने, मुहर्रम में एक दिन का रोजा, 30 दिन है ना, तो आप तकसीम कर सकते हैं। जरा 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 दें उसको जरा। अब्दुल्लाह बिन अमर बिन अल-आस रदियल्लाहु ताला अन्हुम से रिवायत है कि जिस शख्स ने आशूरा का रोजा रखा उसने गोया पूरे साल का रोजा रखा, और जिसने इस दिन सदका किया तो यह सदका पूरे साल के सदका की तरह होगा। अच्छा, औलिया अल्लाह क्या करते थे इस दिन, जरा ये भी देखिएगा थोड़ी देर के लिए। हम तक पहुंचने वाली खबरों में से एक ये है कि हजरत अली बिन अबी तालिब, अबू मूसा अशअरी, अली बिन हुसैन, सईद बिन जुबैर, ताऊस बिन कैसान 10 मुहर्रम का रोजा रखा करते थे। खुलासतन ये कि ये अजीम दिन है, लिहाजा इसमें हर मुमकिन खैर का अमल करना चाहिए इस दिन, और इस जैसे दीगर नेकियों के मौसम होते हैं, सो तुम इनको गनीमत जानो और गफलत के इर्तिकाब से बचो। हजरत खतादा से रिवायत है कि अल्लाह ताला ने सूरत अल फज्र का आगाज में जो का कसम खाई है, वल फज्री, वो माह मुहर्रम के पहले दिन की फजर है जिससे पूरा साल निकलता है। वाह वाह वाह, कितनी प्यारी बात है। इसी तरह अल्लाह ताला ने साल का आगाज हुर्मत वाले महीने मुहर्रम और हराम से किया, और साल का इख्तिताम भी हुर्मत वाले महीने जिलहज से किया। बस माह रमजान के बाद पूरे साल में मुहर्रम और हराम से बढ़कर अल्लाह रब्बुल इज्जत के बारगाह में ज्यादा अजमत वाला कोई और महीना नहीं है। अबू उस्मान नहदी वो फरमाते हैं कि अहले अरब 3 अशरों की ताजीम करते थे। एक रमजान का आखिरी अशरा, दूसरा जिलहज का पहला अशरा, और तीसरा मुहर्रम का पहला अशरा। अल्लामा इब्न जोजी फरमाते हैं कि वल वल फजरी से मुराद जो है वो क्या है, मुहर्रम के पहले दिन की कसम है। अल्लाह अकबर। फिर ये रबीउल अव्वल की जो है ना वो इसकी फजीलत आती है। चले, टाइम पूरा हो चुका है, बहुत माजरत, तवील हो गया है दर्स, लेकिन चले कम से कम आपको चीज़ें समझ आ गई है कि ये हमने मुहर्रम अल हराम का जो महीना है इसके हवाले से इनकी फजीलत बयान की है आपको। एक सैयदना उमर फारूक का जो यौम शहादत है उसके हवाले से आपको एक सवाल का जवाब दिया, वो बहुत ज़रूरी था। तीसरा ये कि किसी के वफात और पैदाइश का दिन ख़ास होता है, उस हवाले से हमने आयत करीमा का मुताला किया। और इसके अलावा भी जो है बहुत सारे इस महीने में क्या हुआ तारीख के हवाले से हमने जिक्र किया। अब कल से जो है मनाकिब का आगाज़ करेंगे इंशाअल्लाह ताला। कल हम जो है इंशाअल्लाह ताला, कल से मैं बताऊंगा कि कल हम किस से शुरू कर रहे हैं, किस शख्सियत से।
मनाकिब अहल बैत का जो है वो आगाज़ करेंगे, और कौन सी किताब जो है वो हमारे साथ होगी इंशाल्लाह उससे आगाज़ करेंगे और वही पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला। किताब से पढ़ेंगे, ज़्यादा बातें मैं इंशाल्लाह आपस में नहीं करूँगा, कोई सवाल आ गया, कोई बात आ गई ज़हन में, तो वो बता दिया करूँगा। आपका कोई सवाल अगर है ना, तो आप मेहरबानी करके मुझे पहले से ही बता दें आप, ठीक है? या क्लास के बाद बता दें मुझे, ताकि उसका जो है मैं आपको हवाले के साथ आपको जवाब दे सकूँ। मैं आपको सैयदना उमर फारूक की शहादत का जो मैंने बताया, तारीख बताई है ना, वो मैं आपको सेंड कर देता हूँ हवाले के साथ, आपको काम आएगी इंशाअल्लाह ताला। ठीक है? इंशाअल्लाह। और कोई सवाल होगा तो पूरे महीने में कुछ ना कुछ आपको इंशाअल्लाह ताला इस तरह की चीज़ें कुछ ना कुछ हम सीखते रहेंगे। आप टाइम निकालें और मेहरबानी करें कि आप लोग या 10 जो है 5 मिनट से ज़्यादा लेट ना करें। 10 बजे आया करें, 10 बजे से 1 मिनट पहले आया करें, बल्कि 9 बजे तफसीर का होता है उसमें आया करें। 8 बजे कुरान मजीद का तर्जुमा होता है उसमें आया करें। 7:30 बजे अरबी की क्लास होती है उसमें आया करें। भाई आया करें, कुछ ना कुछ सीखते जाएँगे। मैं भी कुछ सीख रहा हूँ, आपके साथ ही सीख रहा हूँ। मैं कोई इतना कोई बड़ा अल्लामा नहीं हूँ, बस वैसे सीख रहा हूँ। और जो है ना ये तिलावत जो है ना करेंगे हम लोग अहादीस की और कुरान की आयत की, तो इससे जो है बहुत सवाब होगा, हमें सिर्फ क़िराअत का सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। और ये बड़ी अच्छी महफ़िल है इंशाअल्लाह। इसी महफ़िल के सदक़े हमारी जो है वो अल्लाह ताला बख़्शिश फ़रमाएगा इंशाअल्लाह ताला। ये उनके सारे प्यारे हैं, जिनका हमने तज़किरा किया और जिसका इंशाअल्लाह ताला पूरे महीने हम तज़किरा करेंगे इंशाअल्लाह, वो सब अल्लाह ताला के प्यारे हैं और वो जन्नत के जो हैं सरदार हैं सारे के सारे, और उन्हीं की नस्ल बाकी है और हम सब उनके ग़ुलाम हैं। अल्लाह ताला हमें दुनिया में भी उनका ग़ुलाम रखे और आखिरत में भी उनका ग़ुलाम रखे हम सबको। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, रिकॉर्डिंग मिलेगी इंशाल्लाह बाजी, रिकॉर्डिंग मिलेगी आपको।